عمران خان صاحب سے بہت طویل ملاقات ہوئی اور خان صاحب کا ایک ہی پیغام ہے اب قوم کے لیے، اور وہ یہ ہے کہ اب حالات اس نہج پر آ گئے ہیں کہ اس قوم کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس ملک میں کوئی قانون نہیں ہے، اس ملک میں کوئی شرافت نہیں ہے۔ جو یہ واقعہ ہوا کل سعد اللہ بلوچ صاحب کی بیٹی اہلیہ، دیگر گھر کی خواتین کو ہراساں کیا گیا، اغوا کیا گیا، اور جب تک وہ نمودار نہیں ہوئے، اپنی گرفتاری نہیں دی انہوں نے، اس وقت تک ان خواتین کو حبس بیجا میں رکھا گیا۔ یہ انتہائی شرم کا مقام ہے، ہم سب کی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں۔ اگر ریاست اس سطح پہ آ گئی ہے کہ اب وہ ایک آئینی ترمیم کے لیے، دباؤ ڈالنے کے لیے لوگوں کی بیٹیوں اور بیویوں کو اغوا کرتی ہے، تو پھر اب ہمارے پاس اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم سڑکوں پر آئیں۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ اب آپ یاد رکھیے کہ پاکستان کا مستقبل پاکستان کے عوام کے ہاتھ میں ہے، یہ بات بھی صرف پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی کے ووٹر کے لیے نہیں ہے، ہر پاکستانی کے لیے ہے۔ آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں شرافت رہے، پاکستان میں آئین اور قانون کا کوئی شائبہ بھی باقی رہے، تو اب آپ کو تیار ہونا ہوگا، آپ کو پاکستان کو بچانا ہوگا۔ ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ پاکستان آج ایک ایسی ریاست بن چکا ہے جس کا مقصد صرف ایک چھوٹے سے طبقے کو فائدہ پہنچانا ہے، انگریزی میں کہتے ہیں ایلیٹ کیپچر۔ ایک طبقہ ہے جس میں شامل ہیں کچھ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ نچوڑو اس ملک کو، جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں جبر کا نظام قائم کرو اور اس ملک سے فائدہ اٹھا کر باہر بھاگ جاؤ، جن کی جائیدادیں باہر ہیں، جن کی زندگیاں باہر ہیں، بچے باہر ہیں۔ تو عمران خان صاحب کا آج پیغام یہ ہے کہ کسی ملک میں فلاح نہیں ہو سکتی، معاشی ترقی نہیں ہو سکتی، انویسٹمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں، سرمایہ کاری نہیں ہو سکتی جس ملک میں قانون نہ ہو۔ پاکستان میں پچھلے سال 2023 میں پاکستان کی تاریخ کی کم تر ترین سرمایہ کاری ہوئی ہے، یہ کہا جاتا تھا 100 بلین ڈالر آنے کو ہیں، ہم نے دیکھا کہ 1 بلین بھی بڑی مشکل سے آیا، جبکہ ایک چھوٹا سا شہر سنگاپور، اس میں 140 بلین ڈالر کی سرمایہ کاری ہوئی۔ تو پاکستان کیا ہے، یہ اس کی حقیقت پوری دنیا کے سامنے اب کھل چکی ہے۔ ہم نے پاکستان کو فلاح کی جانب موڑنا ہے، پاکستان کو حقیقی معنوں میں ایک فلاحی جمہوری اسلامی مملکت بنانا ہے۔ اس کے لیے پاکستان کے ہر شہری کا فرض ہے کہ وہ باہر نکلے، اپنی آواز بلند کرے۔ یہ کال عمران خان صاحب عنقریب دیں گے، ہم ابھی بھی توقع کرتے ہیں کہ ہوش کے ناخن لیے جائیں گے۔ ریاست میں جو لوگ اقتدار پر قابض ہیں اور جعلی طریقے سے قابض ہیں، وہ احساس کریں گے کہ اس ملک کو وہ کس کھائی کی جانب لے کر جا رہے ہیں۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوگا، یہ جدوجہد پرامن ہوگی، آئینی ہوگی، لیکن ایک جہاد ہوگا۔ آج ہم یہ دیکھتے ہیں، ہمایوں دلاور جس نے خان صاحب کو ایک جعلی مقدمے میں سزا دی اور ایک انتہائی بونڈے طریقے سے سزا دی، جس کی سزا ہائی کورٹ میں ختم ہو چکی ہے، اس کو فائدہ پہنچانے کے لیے اربوں روپے کی اراضی اس کے نام کی گئی ہے۔ ہم اسی طرح دیکھتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کو اٹھا کر اقتدار دے دیا گیا ہے، پہلے ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا، اب ان کو پی سی بی اور اندرونی جو وزارت ہے، وزارت داخلہ، وہ دے دی گئی۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہیں نہ کہیں آپ کو فائدہ پہنچاتے ہیں، فائدے کے عوض آپ ان کو اٹھاتے ہیں، ابھارتے ہیں، چاہے قانون، آئین، شرافت، کچھ بھی باقی نہ بچے۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو طول دینے کے لیے اس ملک میں ایک جبر کا نیا دور شروع کر دیا گیا ہے، ہمارے ایم این ایز کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، ان کو ٹوٹنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ایم این اے ثابت قدم ہیں، لیکن ہماری نظر ہے تمام معاملات پر۔ اگر یہ جبر کا عالم ختم نہیں ہوتا اور اگر اس جبر کے ذریعے ایک آئینی ترمیم کی جاتی ہے جس کا مقصد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہم پر مزید 3 سال کے لیے یا جو بھی مدت مقرر کی جاتی ہے مسلط کرنا ہے، تو ہم اس کو ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ ہم اپیل کرتے ہیں جج صاحبان سے بھی کہ وہ ماحول کو دیکھیں، کس طریقے سے آئینی ترمیم کی جانب بڑھا جا رہا ہے، کیا اس آئینی ترمیم کے حوالے سے کی بنیاد پر وہ اپنی ملازمت کو طول دینا چاہیں گے۔ یہ معاملات تو اعتبار کے معاملات ہوتے ہیں، یہ معاملات قوم کے ضمیر کے معاملات ہوتے ہیں، جبر، دھوس، مار پیٹ سے آئینی ترمیم نہیں کی جاتی۔ اور اگر ایسے آئینی ترمیم کی جائے گی تو کیا آپ اس آئینی ترمیم کی بنیاد پر چیف جسٹس رہنا یا جج رہنا
قبول کریں گے؟ اگر آپ قبول کریں گے تو عوام پاکستان کی قوم قبول نہیں کرے گی. ہم جدوجہد کریں گے, ہم آواز بلند کریں گے, ہم ہر سطح پہ مزاحمت کریں گے. تو میری اپیل ہے پاکستان کی عوام سے کہ معاملات کا جائزہ لے, معاملات کو سمجھے. جہاں ہمیں لے جایا جا رہا ہے اس کھائی میں جانے سے پاکستان کو بچائے. یہ فرض صرف سیاسی لیڈران کا نہیں ہے, یہ فرض ہر پاکستانی کا ہے. یہ کہنا کہ وکیل کیوں نہیں تحریک چلاتے, چلائیں گے وکیل بھی تحریک, تاجر بھی تحریک چلائیں گے, سیاستدان بھی باہر نکلیں گے, لیکن عام شہریوں کو باہر نکلنا ہوگا, آپ سب کو باہر نکلنا ہوگا. آپ انتظار کیجئے, اپنے ضمیر کو ٹٹولیے, اور وہ دن بہت دور نہیں ہے. ہم ابھی بھی توقع کرتے ہیں کہ یہ جو غیر قانونی عمل جاری ہے اس کو روک دیا جائے گا, یہ جبر کا جو نظام ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا. لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر آپ کو اپنے بچوں کی فلاح کے لیے, اپنی آنے والی نسلوں کی فلاح کے لیے ہمارا ساتھ دینا ہوگا. ہم کال دیں گے اور آپ کو ہمارے ساتھ آنا ہوگا. بہت شکریہ. جی اب کل کے جلسہ, کل ایک اعلان ہوا تھا پہلے ایک احتجاج کا, لیکن ہم اس وقت سمجھ رہے ہیں کہ کل کا احتجاج ہم مؤخر کرتے ہیں. اس کو ہم مزید وقت دیتے ہیں حکومت کو, لیکن زیادہ وقت نہیں. کڑک میں ایک جلسہ ہوگا اگلے ہفتے, اور اس کے بعد 21 تاریخ کو لاہور میں جلسہ ہونا ہے, اور یہ جلسہ ہر صورت ہونا ہے. اس لیے کوئی دیکھیں, کل ایک چھوٹے احتجاج کی بات تھی, وہ احتجاج ہم کل نہیں کر رہے, لیکن کڑک کا جلسہ اور 21 تاریخ کو لاہور کا جلسہ نہیں, 21 تاریخ کو ہر صورت ہوگا. لہذا قوم سے اپیل ہے کہ ان معاملات کو اپنے سامنے رکھیں اور ہمت سے, اب خوف کا کوئی مطلب نہیں رہا اس ملک میں, خوف سے آگے بڑھ جائیے. ہم ہرگز خوف زدہ نہیں ہیں, جیل ہماری منتظر ہے تو ہم جیل کے منتظر ہیں. ہم اب آگے بڑھیں گے اور ہمارے قدم اس وقت تک نہیں رکیں گے جب تک ہم منزل نہیں پا لیتے. میرے ساتھ بچر صاحب کھڑے ہیں پنجاب اسمبلی میں, قائد حزب اختلاف, یہ بھی کچھ کہنا چاہیں گے. میں دعوت دیتا ہوں بچر صاحب کو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح ہمارے سیکرٹری جنرل صاحب نے یہ بات کی ہے کہ اس وقت فستائیت کا دور ہے, جس طرح سنگجانی میں ایک جلسے کو ایک لولا لنگڑا ہمیں اجازت نامہ دے کے, تو 3 گھنٹے کا اجازت نامہ دے کے اور پورا روڈ بلاک کیا گیا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب وہ ٹائم آ گیا ہے کہ عوام کی حکومت عوام کے ہاتھوں میں آئے. اور میں یہ دوبارہ کہوں گا کہ ان کے لانے والوں کو کہ جس طرح 9 ستمبر کی رات کو جو شب خون ہوا اور جس طرح پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا, یہ یاد دلاتی ہے ہمیں مارشل لا کے دور کی. تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک مارشل لا کے تحت ہی اس کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور ڈیل کیا جا رہا ہے. تو میں اگلی دفعہ انشاءاللہ 21 تاریخ کو این او سی نو این او سی ہمارا جلسہ ہوگا, کیونکہ این او سی ہم نے ان کا دیکھ لیا ہے کہ این او سی دے کے یہ ہمیں پورا انہوں نے کارڈن آف کر دیا تھا, سی پیک, پورا موٹر وے, پورا اسلام آباد, اور ہم 5 گھنٹے دوڑتے رہے سڑکوں پہ اور ہمارے ورکرز. تو انشاءاللہ تعالی ہم 21 کو جلسہ کریں گے. کل کا خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ کل کا جو ہمارا فلیش پروٹیسٹ تھا اس کو فی الحال مؤخر کیا جائے اور 21 پہ اپنا پورا آپ فوکس کریں. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. سلمان صاحب یہ بتائیے گا, جو آپ کا جلسہ اسلام آباد کا تھا, ظاہر ہے اس میں رکاوٹیں کھڑی کی گئی, لوگ نہیں پہنچ سکے, اگر یہی صورتحال لاہور میں ہوئی تو پھر کیا اسٹریٹجی ہوگی آپ کی؟ دوسرا یہ بتائیے گا کہ گزشتہ 2-4 دن سے جو صورتحال ہے, گرفتاریاں ہوئی, علی میر گڈا پور غائب ہو گئے, اب علی میر گڈا پور صاحب نے بھی ایک تقریر دوبارہ کی ہے, تو یہ لگ رہا ہے کہ ٹکراؤ کی طرف آپ جا رہے ہیں, تو ایسی سچویشن نہیں بن سکتی کہ کہیں سے کوئی معاملات کو بہتر کیا جا سکے؟ دیکھیں, ہم تو بالکل یہی چاہتے ہیں کہ ملک میں فسطائیت کو ختم کیا جائے, قانون اور آئین جو ہے اس کو لاگو کیا جائے. ہم تو کوئی ٹکراؤ نہیں چاہتے, لیکن اگر یہی صورتحال رہتی ہے, ایسے ہی آئین اور قانون کے راستے کو روکا جاتا ہے, تو پھر ٹکراؤ کے سوا کوئی چارہ نہیں رہے گا. ہم لاہور میں جلسہ کریں گے, ہمارے راستے میں اگر کوئی بندش کھڑی کی گئی, رکاوٹیں کھڑی کی گئیں, تو ہم ان کو عبور کریں گے. ہم پرامن لوگ ہیں, ہم قانون پسند لوگ ہیں, لیکن ہم یہ نہیں ہونے دیں گے کہ فسطائیت کی بنیاد پر ہماری آواز کو دبایا جائے, عوام کی آواز کو دبایا جائے. ہم جو بات کر رہے ہیں وہ بنیادی اہمیت کی ہے, وہ پاکستان کی بقا کی ہے. اس لیے اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, کوئی رکاوٹ ہمارا راستہ نہیں روک سکے گی.